تشریف لانے لگے، حور و غلماں بھی خوشیاں منانے لگے، ہر طرف نور کی روشنی چاگی، مصطفیٰ کیا ملے زندگی مل گئی، اے حلیمہ تیری گود میں آ گئے، دونوں عالم کے رسول اللہ ہی اللہ، دونوں عالم کے رسول اللہ ہی اللہ، اللہ ہی اللہ کہو اللہ ہی اللہ بی بی آمین۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر کارکن اور سردار عزیر بلوچ کے زیر اہتمام کمارواڑہ لیاری کے علاقے میں جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انعقاد کیا گیا۔ سرکار کی آمد کی خوشی کے موقع پر علاقے کی بلڈنگوں کو برقی کمکموں سے سجایا گیا تھا، جبکہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عقیدت میں ملک کے معروف نعت خواں حضرات نے گلہ عقیدت پیش کیے، جبکہ علامہ مولانا اصغر دست نے سیرت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر روشنی ڈال دی۔ اس موقع پر سردار عزیر بلوچ نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اسلام ہمیں امن کا درس دیتا ہے، ملک دشمن ہمیں پھلتا پھولتا دیکھنا نہیں چاہتے۔ اسلام بھائی چارگی کا درس دیتا ہے، اسلام ہمیں یہ کہتا ہے کہ تمام ہم حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد ہیں، ہم تمام انسان آپس میں بھائی ہیں، ہم تمام انسان آپس میں اتفاق، محبت اور یکجہتی رکھیں، جس سے امن امان قائم ہوگا، اور امن امان قائم سے ہمارا ملک جو ہے ترقی کرے گا، ہمارے ملک میں خوشحالی ہوگا۔ جشن آمد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تقریب میں بچوں بزرگوں کے علاوہ پیپلز پارٹی کے رہنما ظفر بلوچ، شاہجہان بلوچ سمیت دیگر افراد بھی موجود تھے۔ کیمرامین عفران بشیر کے ساتھ ندیم صدیقی، میٹرو ون، کراچی۔